ho, ho. Happy New Year! हैं और एक नए साल के लिए खुदावंद के शुक्रगुजार होते हैं। और दूसरी बात यह है कि 8वें दिन खुदावंद यीशु मसीह का खतना हुआ, तो उस लिहाज से भी नया साल जो है वो हमारे लिए अहमियत का हामिल है। फिर इसी दिन उसका नाम यीशु रखा गया, और जिसका मतलब है कि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देता है। तो इसलिए इन तीन पहलुओं में जब हम देखते हैं तो नया साल जो है उसकी अहमियत मसीहत में बहुत ज़्यादा है। समझता हूँ कि इस दौर में बहुत कम है कि हम एक दूसरे को टॉलरेट करते हैं। हम शायद बहुत कुछ दुनिया को देखकर दुनिया की तरह हम बनना चाहते हैं, लेकिन हमें इस बात को ख़्याल में रखना चाहिए कि हम सब पाकिस्तानी हैं और हम सब इक्वल हैं, और हमें मोहब्बत के साथ एक दूसरे के साथ रहने की ज़रूरत है, और एक दूसरे के साथ प्यार करने की ज़रूरत काम करना चाहिए, क्योंकि हम सब का पाकिस्तान है और हम सब पाकिस्तानी हैं। मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो SOPs हैं उनका ख़ास ख्याल रखें। जो कुछ गवर्नमेंट कहती है उसको अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अमली तौर पर लें, क्योंकि कोई भी ऐसी बात नहीं जो वो हमारी भलाई के लिए नहीं कहते। उसके साथ साथ अपनी डाइट का ख्याल रखें, एक्सरसाइज करें, ताकि हम इस कोरोना वायरस का मुकाबला जो है वो कर सकें। क्रिसमस और न्यू ईयर जो है हम ज़्यादातर जो है वो चर्च में डेकोरेशन में और इसमें तैयारियों में हम गुजार देते हैं, क्योंकि मैं चर्च की क्वायर मेंबर भी हूँ, तो उसी सारी चीज़ों में हमद सताइश में निकल जाता है। और मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से पूरे पाकिस्तान को हैप्पी न्यू ईयर। सबसे पहले तो मेरी तरफ से अपने तमाम बहनों भाइयों को नया साल मुबारक हो। और जो है खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात के बारे में, जब वो 2000 साल पहले इस दुनिया में आए, तशरीफ़ लाए, तो आज तक जो तालीमात उन्होंने दी हैं उनमें कोई तब्दीली नहीं आई, क्योंकि जो कलाम वो लेकर आए थे उसमें आज तक कोई तब्दीली नहीं आई, क्योंकि वो कलाम तो नहीं बदला, लेकिन वो कलाम लोगों की ज़िंदगियों को बदल रहा है। तो आज तक उसमें कोई ऐसी तब्दीली नहीं आई। और मैं ये दरख्वास्त करूँगा कि इस साल, नए साल में जो भी हमारे बहन भाई हैं, पूरी कौम, पाकिस्तानी कौम से, तो इस साल में ये दुआ करें कि ये साल बरकतों का साल हो और तमाम मुश्किलात से पाकिस्तान को महफूज रखें, एक्सट्रीमिज़म से, फ़िरका वारियत से और दीगर तमाम मसाइल से बचा कर रखें। के मौके पर मैं कौम को यही मैसेज देना चाहूँगी कि जिस तरह खुदा ने हमें बहुत बड़ी मुश्किल कोरोना से निकाला है और हमें अब तक जिंदा और सलामत रखा हुआ है, तो हमें इस साल भी ये वादा करना है अपने आप से कि हम ये साल खुदा की शुक्रगुजारी में गुजारें और एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहें, क्योंकि ज़िंदगी इसी तरह से अच्छी गुजरती है और वक्त का कोई पता नहीं है। तमाम पाकिस्तानी को हैप्पी न्यू ईयर।
ہم نیو ایئر کو جو ہے نا ہم ایک تو پرامن طریقے سے اور پیار سے ایک دوسرے کے ساتھ اچھی شیئرنگ کر کے، اور خیر بیماریاں تو اپنی جگہ ہے، کرونا بھی ہے، لیکن اس سے بالکل بچ کے جو ہے نا سیف اینڈ ساؤنڈ رہنا چاہیے، اور اپنے ایس او پیز کا پورا خیال رکھنا چاہیے، جو کہ کوشش کرتی ہے ہم لوگ کہ ہم سب خیال رکھیں. تو بہتر یہی ہے کہ ہم ایس او پیز کو فالو کر کے اور اپنے آپ کو نیو ایئر کو اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں، اور اس سال نئے عزم کے ساتھ ہم لوگ دوبارہ اپنی زندگی کو آگے بڑھاتے جائیں. تمام پاکستانیوں کو ہیپی نیو ایئر. نیو ایئر کے موقع پر میں آپ سب کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، خاص طور پر اپنی کرسچن کمیونٹی کو، کہ جس طرح ہمارا پچھلا سال جو گزشتہ سال سن 2020 گزرا، یقیناً وہ ایک اسٹریسفل ایئر تھا سب کے لیے، نہ صرف کے تمام اقوام کے لیے، اور بالخصوص ہمارے ملک پاکستان میں بھی یہ کرونا کی وبا جو ہے وہ پھیل گئی. اس لیے میری آپ سب کی طرف سے درخواست ہے کہ ہمیں جو ہمارے خدا یسوع مسیح نے سکھایا کہ ایمان، امید اور محبت، اس کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، اس لیے ہمیں امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا. اور یہ سن 2021 یقیناً ہم سب پر امید ہیں، اور خاص طور پر کلیسیا لیول پہ ہم بہت پر امید ہیں کہ ہم 2021 میں اس وبا سے نجات حاصل کر سکیں گے. میری دعا ہے تمام مسیحی گھرانوں کے لیے، تمام عالمگیر کلیسیا کے لیے، اور جو جہاں جہاں پر موجود ہیں، کہ خداوند ان سب کو باحفاظت رکھے، اور 2021 کا جو سال ہے، جو نیا سال چکا ہے، یہ ہم سب کے لیے سلامتی اور ایک نئی امید کا پیغام لے کر آئے. تھینک یو ویری مچ. میں اپنی جانب سے اور اپنے چرچ کی جانب سے، اپنے خاندان کی جانب سے، سارے پاکستان کے جو ہمارے لوگ ہیں، آپ کو میں نیا سال مبارک کہتا ہوں، اور خدا کرے کہ یہ جو نیا سال ہے یہ ہم سب کے لیے خوشیوں بھرا سال ہو، اور ہم اپنے ملک کے اندر اتفاق اور محبت کے ساتھ رہیں، تاکہ ہم سب مل کر اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کرتے رہیں. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین. خدا واحد، خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام میں آمین. مسیح یسوع میں ہمارے زندہ آسمانی باپ، ہم تیرا شکر بجا لاتے ہیں. خدا تو بڑا ہی مہربان اور پیار کرنے والا خدا ہے. ہم گزرے سال کے لیے تیری ساری مدد اور حفاظت کے لیے، زندگی، صحت اور تندرستی کے لیے تیرا شکر بجا لاتے ہیں. تو نے خدا ایک نیا سال ہماری زندگی میں ہمیں بخشا ہے. ہم تجھ سے منت کرتے ہیں کہ خدا تو ہمیں فضل بخش دے، کہ تیرے جو احکامات ہیں، جو آئین خدا تو نے ہمیں دیے ہیں، ہم ان کے مطابق اپنی زندگی بسر کر سکیں، اپنے پڑوسی سے اپنی مانت محبت رکھیں، دکھی انسانیت کی ہم خدمت کر سکیں، اور ہمیں فضل بخش دے کہ ہم روز پر روز تیری پہچان میں اور اس دنیا میں بڑھتے چلے جائیں، اور اپنے وطن کی سلامتی کے لیے اور اس کی بقا کے لیے دعا کو بھی رہیں، اور جہاں خداوند تو ہمیں موقع دیتا ہے وہاں ہم کام بھی کریں، تاکہ خداوند جب ملک کے وطن عزیز میں مختلف مذاہب کے لوگ ہیں تو ہم سب خداوند مل جل کر رہیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ محبتوں کو خداوند بانٹتے رہیں. خداوند ہم تیرے حضور منت کرتے ہیں کہ تو ہماری قوم کو، پورے ملک کو خداوند تو بڑی برکت دے. یہ دعا ہم تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع کے قادر نام میں مانگتے ہیں. آمین.